अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। निगरान वजीर आज़म कौन होगा? इसहाक डार, शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, हफीज शेख और रज़ा बाकर के नाम क्यों लिए जा रहे हैं? हुकूमत इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 230 के अंदर तरमीम करना क्यों चाहती है, और अगर ये तरमीम हो जाती है तो उसके बाद आम इंतखाबात मुलतवी होने का खदशा क्यों बढ़ जाएगा? तीन मुख्तलिफ हलकों से मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि कौन वज़ीर आज़म होगा, निगरान वज़ीर आज़म। हुकूमती हलकों से आ रहा है कि इसहाक डार जो है वो शायद उम्मीदवार हो सकते हैं और बड़े तगड़े उम्मीदवार हो सकते हैं। पीटीआई के हलके शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल का नाम ले रहे हैं। वो सच बोल रहे हैं या वो फिर उनकी ख्वाहिश है या वजह क्या है? बहरहाल उनकी तरफ से ये दो नाम सामने आ रहे हैं कि शायद हुकूमत ये प्लानिंग कर रही है कि शायद खाकान अब्बासी या मिफ्ता इस्माइल को निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाए, जबकि इंडिपेंडेंट हलके जो हैं उनकी तरफ से रज़ा बाकर और हफीज़ शेख का नाम सामने आया है। शहबाज राना की एक स्टोरी छपी जिसके अंदर बताया गया कि हुकूमत इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 230 के अंदर तरमीम करना चाहती है, क्योंकि IMF के साथ मुआहदा हुआ है और एक किस्त निगरान हुकूमत के अंदर मिलनी है, तो ताकि फ़ाइनेंशियल मामलात में और जो बड़े बड़े डिसीजंस करने हैं उसके अंदर कोई रुकावट ना आए, तो इसलिए 230 के अंदर तरमीम करके उनको फाइनेंशियली जो है ना वो बड़े फैसले कर सके, मुआशी फैसले कर सके, उनको इख्तियार दिया गया। इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 230 के अंदर बताया गया कि निगरान हुकूमत की क्या जिम्मेदारियां होंगी और उनके पास क्या इख्तियारात होंगे। वो सिर्फ जो डे टू डे रूटीन मैटर्स है ना उसके ऊपर जो है वो कोई एक्शन ले सकेंगे। नॉन कंट्रोवर्शियल और अर्जेंट किस्म के जो मैटर्स हैं उनको देख सकेंगे। वो कोई बड़ी पॉलिसी मैटर्स ने कि वो पॉलिसी नहीं बना सकेंगे, कोई पॉलिसी डिसीजन नहीं ले सकेंगे, कोई प्रमोशंस नहीं कर सकेंगे और कोई बड़ी अपॉइंटमेंट नहीं कर सकेंगे। और दूसरा ये है कि किसी भी इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कोई भी मुआहदा नहीं कर सकेंगे किसी फाइनेंशियल अदारे के साथ या किसी हुकूमत के साथ। चूँकि अब हम उसके अंदर हैं, IMF मुआहदे में हैं, तो एक किस्त तब भी मिलनी है। कुछ ज़ाहिर है अभी हुकूमत ने बिजली की कीमत बढ़ाई है, उसके बाद बहुत सारे और टैक्सेस लगने हैं, बहुत सारे और मामलात हैं, तो इसलिए हुकूमत ये इख्तियार देना चाहती है निगरान हुकूमत को, ताकि वो अगर कोई मसला है तो वो उसको हल कर सके। मेरी ज़ाती राय के अंदर अगर कोई 2 माह के लिए या 3 माह के लिए हुकूमत ये इख्तियार दे भी देती है तो इसके अंदर कबाहत कोई नहीं है, मगर उसमें साथ लिखा जाए कि ये 2 माह के लिए या 3 माह के लिए है। उसको अनलिमिटेड नहीं करना चाहिए, ऐसे तो फिर इलेक्शन अल्तवा का शिकार भी हो सकते हैं। फिर वो ज़ाहिर है जैसे कि बात की जा रही है कि मार्च अप्रैल में भी जा सकते हैं, तो फिर ये हमारे इलेक्शन के लिए, उसके इनेकाद के लिए बड़ा भयानक फ़ैसला होगा। इसलिए हुकूमत को चाहिए कि अगर वो करना चाहते हैं तो उसके ऊपर फिर 2 माह लिखें, मगर ये करने से ज़ाहिर एक बयानिया ज़रूर बनेगा। PTI बयानिया ज़रूर बनाएगी कि ये कोई रिगिंग का मामला है, ये कोई इलेक्शन के अंदर कोई जो है ना किसी उम्मीदवार को कोई इख्तियारात का मामला है, कोई उसको वो ज़ाहिर बयानिया बनाएगी और वो हुकूमत के लिए नेगेटिव भी जा सकता है। एक इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 230 के अंदर एक और बात भी लिखी गई है। ये जो इसहाक डार, मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी वगैरह का नाम आ रहा है, तो वो बहुत ज़रूरी है, वो देखना ज़रूरी है। बी इम्पार्शल टू एवरी पर्सन एंड पोलिटिकल पार्टी। अब वो मैं हैरान हूँ कि इसहाक डार साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो फिर आपको इसके शिक के अंदर भी तब्दीली लानी पड़ेगी कि वो गैर जानबदार नहीं होगा। प्राइम मिनिस्टर जो भी आएगा वो गैर जानबदार नहीं होगा, क्योंकि अगर वो इसके अंदर चेंज नहीं कर सकते तो फिर इसहाक डार बन नहीं सकते। क्योंकि इसहाक डार इस वक्त वज़ीर ख़जाना है, इस वक्त वो सेनेट के मेंबर हैं नून लीग के, वो 4 दफ़ा सेनेट के मेंबर रह चुके हैं, वो 4 दफ़ा वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं, वो नवाज शरीफ साहब के सिमधी हैं, उनकी बड़ी करीबी रिश्तेदारी है। तो वो कैसे मुस्लिम लीग नून के, वो बुनियादी उनकी रुकनीत मुस्लिम लीग नून की है, तो वो कैसे गैर जानबदार रह सकते हैं? इंसान की अक्ल हैरान है कि वो कैसे इसको सोच लिया कि वो गैर जानबदार भी हो सकते हैं। या तो फिर कानून के अंदर लिख दें कि भाई गैर जानबदार नहीं होंगे, तो फिर शहबाज शरीफ साहब को ही चलने दें। फिर यही इंडिया के अंदर ऐसे ही होता है, इंडिया के अंदर और इंग्लैंड के अंदर ऐसे ही होता है। हुकूमत ही इलेक्शन करवाती है, कोई इंटरम सेटअप तो आता नहीं है वहाँ पे। तो इसलिए इसको खुदारा देखें, ये फ़ैसला मेरे हिसाब से तो बिल्कुल ठीक नहीं है इसहाक डार को लाने का। और रही बात IMF मुआहदे की कि वो उनकी जो पॉलिसियों का तसलसल रहे, तो इसहाक डार साहब की वजह से ये मुआहदा नहीं हुआ। अगर किसी को लग रहा है उनकी वजह से हुआ है तो वो अपनी खाम ख्याली दूर कर ले। इसहाक डार साहब की तो जो एग्रेशन था, उनकी जो बातें थी और उन्होंने जिस तरह धमकियाँ दी IMF को, और वो पूरा, वरना ये मुआहदा तो नवंबर में हो जाना था और जाके जून में हुआ है, जून के एंड के ऊपर हुआ है, आखिरी दिन जाके मुआहदा हुआ है। और ये वज़ीर आज़म की एफ़र्ट से हुआ है और आर्मी चीफ़ की एफ़र्ट से हुआ है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी की एफ़र्ट से हुआ है। उसके अंदर
اتنا جو ہے نا اسحاق ڈار صاحب کا ہاتھ نہیں ہے کہ وہ ان کو کنٹینیوٹی کر سکے. اور پاکستان کے اندر کوئی اگر آپ کو کوئی اکانومسٹ ہی لگانا ہے تو کوئی غیر جانبدار اکانومسٹ نہیں ہے پاکستان کے اندر. خدا را دیکھیں کہ یہ اسحاق ڈار صاحب کیسے ہو سکتے ہیں, ورنہ آپ اس شک کے اندر بھی ترمیم کریں. اگر اس شک کے اندر ترمیم نہیں ہوتی تو اسحاق ڈار صاحب وزیر اعظم نہیں بن سکتے. تو ان کو نون لیگ کی بنیادی ممبرشپ بھی چھوڑنی پڑے گی, پھر ہی وہ جا کے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں. وہ میاں نواز شریف صاحب کی ان کی رشتہ داری ہیں, میں نہیں کہتا وہ چھوڑنی پڑے گی, مگر اس کو بھی دیکھیں تو آپ اس طرح کیسے جو غیر جانبدار ہو سکتے ہیں. رہی بات شاہد خاقان عباسی صاحب کی, وہ 1988 سے نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑ رہے ہیں ایم این اے کا. وہ نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر 6-7 دفعہ وہ نیشنل اسمبلی کے ممبر بنے. اس وقت بھی وہ نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر. ان کی بنیادی رکنیت نون لیگ کی ہے. باقی وہ وفاقی وزیر رہے ہیں, وہ پرائم منسٹر رہے ہیں. 2017 کے اندر وہ پرائم منسٹر بنے تھے, 9-10 ماہ وہ نون لیگ کے پرائم منسٹر رہے ہیں. تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ میری عقل حیران ہے. وہ نون لیگ کے سینئر وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں. ابھی انہوں نے پچھلے دنوں استعفیٰ دیا ہے, مگر وہ اس سے پہلے سینئر وائس پریزیڈنٹ تھے. ابھی بھی وہ نون لیگ کے ایم این اے ہیں, ان کی بنیادی رکنیت نون لیگ کی ہے. تو وہ کیسے غیر جانبدار ہوں گے؟ ہو نہیں سکتا. ایک بندے کی 30-35 سال کی جو ہے نون لیگ کے ساتھ, میاں نواز شریف کے ساتھ تعلق داری ہے, وہ ان کو اپنا دوست کہتے ہیں, تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ شہباز شریف ہیں, باقی لوگ ہیں, یہ ہو نہیں سکتا. ورنہ اسی کو رکھائیں, اسی کے سلسلے کو کنٹینیو کریں, یہی کیبنٹ رہے اور یہی اسی طرح ہی پھر کرا لیں, اسی طرح الیکشن کرا لیں. پھر یہ تو ایسی ہی بات ہے. مفتاح اسماعیل کا نام لیا جا رہا ہے. مفتاح اسماعیل بھی کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ نون لیگ سندھ کے جنرل سیکرٹری رہے, وہ 2 بار وزیر خزانہ رہے. انہوں نے 2 الیکشن لڑے نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر, شیر کے نشان کے اوپر, 2018 کا, اور پھر بعد میں جو ضمنی الیکشن ہوا فیصل باوڈا کے نااہل ہونے کے بعد, وہ الیکشن لڑا انہوں نے. تو وہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ نواز شریف جب پرائم منسٹر تھے 2013 کے اندر, وہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے وہ چیئرمین تھے. تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے ان کے کچھ اختلافات چل رہے ہیں, مگر ان کے اختلافات اسحاق ڈار صاحب تک ہیں, ان کی پالیسیوں تک ہیں. وہ نون لیگ انہوں نے چھوڑی نہیں ہے. تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ رہی بات حفیظ شیخ صاحب کی, حفیظ شیخ صاحب بھی غیر جانبدار نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے وہ ٹیکنوکریٹ ہیں, وہ ان کا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ وہ ممبر نہیں ہے, مگر وہ 2 دفعہ سینٹ, 1 دفعہ کاف لیگ کے ٹکٹ کے اوپر اور 1 دفعہ وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر وہ سینٹ کے ممبر رہ چکے ہیں. تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر انہوں نے سینٹ کا الیکشن لڑ چکا ہے. وہ تحریک انصاف کے وزیر خزانہ رہے ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ رہے ہیں, وہ مشرف دور کے اندر سندھ میں وزیر تھے, پھر وہ فیڈرل کے اندر وزیر رہے کاف لیگ پہ. تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ وہ غیر جانبدار ہو نہیں سکتے. ان کی بہت زیادہ, وہ نون لیگ کے علاوہ انہوں نے ساری پارٹیاں گھومی ہوئی ہیں. تو وہ آپ اس کو کیسے جو ہے نا حفیظ شیخ کو بنا سکتے ہیں؟ رہی بات رضا باکر کی, رضا باکر پروفیشنل ہیں, حفیظ شیخ بھی پروفیشنل ہیں, اکانومسٹ ہیں. رضا باکر بھی پروفیشنل آدمی ہیں, مگر وہ بھی تحریک انصاف کے دور کے اندر ان کی حکومت کا حصہ رہے, ان کی معاشی ٹیم کا حصہ تھے, اور وہ گورنر اسٹیٹ بینک تھے. ٹھیک ہے گورنر اسٹیٹ بینک ایک پروفیشنل جاب ہے, پروفیشنل ہے, مگر پھر بھی وہ کیسے پی ٹی آئی کی قیادت سے اور پی ٹی آئی کے لوگوں سے وہ خود کو ڈسٹنس کر سکیں گے؟ مگر اگر ابھی تک جو پھر بھی ابھی تک جتنے نام ہیں, اسحاق ڈار کا نام ہو, مفتاح اسماعیل کا نام ہو, شاہد خاقان عباسی کا نام ہو, حفیظ شیخ کا نام ہو, بہرحال رضا باکر ان سے بہتر ہیں, پڑھے لکھے ہیں, آئی ایم ایف کے اندر کام کرنے کا بہت ایکسپیرینس ہے, اکانومسٹ ہیں. تو وہ ان ناموں میں بہتر ہیں, مگر پھر بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان اتنا زرخیز ملک ہے, اتنے ذہین لوگ ہیں یہاں پہ, اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں, کیا اس پورے ملک کے اندر ایک بھی اکانومسٹ ایسا نہیں ہے جو نیوٹرل ہو, جو غیر جانبدار ہو, جو اس ملک کے مسائل حل کر سکے؟ اور رہی بات اگر یہ 230 کے اندر ترمیم ہو جاتی ہے, تو مجھے اس چیز کا خدشہ موجود ہے, میری ذاتی رائے ہے, میری جو ہے نا کہ الیکشن پھر ملتوی ہو جائیں گے. اگر اسحاق ڈار بنتے ہیں تو پھر سمجھیں کہ نواز شریف کی واپسی کا انتظار کیا جائے گا, پھر تو نون لیگ کی حکومت ہی ہوئی نا. شاہد خاقان بنتے ہیں پھر بھی نون لیگ کی حکومت ہی ہوئی نا. پھر نواز شریف کی واپسی کا انتظار کیا جائے گا, ان کے الیکشن ختم ہونے کا انتظار, ان کے کیسز ختم ہونے کا انتظار کیا جائے گا, اور باقی معاملات جب تک وہ وزیر اعظم کے امیدوار کے نہیں آتے, الیکشن نہیں کرائے جائیں گے, پھر مارچ اپریل میں بات چلی جائے گی. اس کا خدشہ بہت زیادہ موجود ہے. اگر حکومت کو یہ لیجسلیشن کرنی بھی ہے, یہ ترمیم کرنی بھی ہے, تو اس کے اندر لکھیں کہ 2 سے 3 ماہ کے اندر جتنی بھی, اگر وہ گورنمنٹ پہلے اپنی حکومت پہلے ختم کرتے ہیں اور انٹرم سیٹ اپ کے لیے 3 ماہ کا ٹائم ملتا ہے, تو پھر 3 ماہ رکھیں. اگر وہ نہیں اپنی مدت پوری کریں تو پھر 2 ماہ لکھیں. اگر اس کو ان لمیٹڈ کر دیں گے تو یہ پاکستان کے لیے, الیکشن کے لیے بہت جو غیر مناسب ہو جائے گا, جس سے حکومت کو اجتناب کرنا چاہیے. بہت اس کے اوپر کرٹیسزم ہوگا جس کا بوجھ شاید نون لیگ نہ اٹھا سکے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.